जनवरी 1959 की एक दोपहर लाहौर की सड़क पर एक अजीब मंजर है। एक तांगा दौड़े चला जा रहा है। पीछे दो सिपाहियों के बीच एक शख्स हथकड़ी पहने बैठा है। उसके होंठों पर मुस्कुराहट और चेहरे पर भला का एतमाद है। ये कैमरे और मोबाइल फोन का जमाना नहीं, फिर भी लाहौर वाले उस शख्स को पहचानते हैं। मजदूर, रेडी वाले, पैदल और सवार, हर शख्स की नजरें उस तांगे पर लगी हैं। ऐसा लगता है कि लोग अपने महबूब की एक झलक देखने को बेताब हैं। तांगे के साथ साथ हुजूम भी बढ़ रहा है। क्या पीछे बैठा शख्स कोई सियासतदान है? लेकिन ये मोहब्बत सियासतदानों के नसीब में कहां? फिर ये कौन है? जरा संभल के बैठिए कि हम आपको एक अजीम शख्सियत से मिलवाने लगे हैं। बेहतर होगा अगर आप पहले चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पूरी देखकर इसे लाइक भी कर लें। और हाँ, घंटी का बटन दबाने से आपको हमारी वीडियोस आइंदा भी मिलती रहेंगी। तो चलिए वापस तांगे की उस सवारी की जानिब जो आशिकों के झुरमट में सेंट्रल जेल लाहौर से डेंटल क्लिनिक की जानिब चली जा रही है। तांगे में इस शान से सवार कोई और नहीं, अल्लामा इकबाल के बाद मुल्क के मशहूर तरीन शायर फैज अहमद फैज हैं। ना तो फैज साहब का कोई जुर्म है और ना ही उन पर कोई मुकदमा। 1958 में जनरल अयूब ने मार्शल लॉ लगाया तो सैकड़ों लोग एहतियातन कैद कर लिए गए। फैज भी उनके हमरा जेल पहुंच गए। कहा गया कि बस एक बार लिख कर दे दें कि हुकूमत के खिलाफ कुछ ना बोलेंगे। फैज साहब न माने। 4 माह कैद रहे, तब जाकर रिहाई मिली। कैद में सवाल हुआ, जायदाद कितनी बनाई, बैंक में कितना पैसा पड़ा है, किन मुल्कों के दौरे किए, किन से मिले और क्यों मिले? फैज मुस्कुराए और यूं गोया हुए, हम खस्ता तनों से मोहतसिब हो, क्या माल मनाल का पूछते हो, जो उम्र से हमने भर पाया सब सामने लाए देते हैं। दामन में है मुश्ते खाके जिगर, सागर में है खूने हसरते मैं, लो हमने दामन झाड़ दिया, लो जाम उल्टाए देते हैं। लो हमने दामन झाड़ दिया, लो जाम उल्टाए देते हैं। फैज साहब की मंजिल सेंट्रल जेल और फिर बदनामी जमाना शाही किला थी। दांत में दर्द उठा तो जेल इंतजामिया ने अस्पताल तो भेजा, मगर पुलिस वाले साथ कर दिए। डॉक्टर साहब तो फैज के परस्तार निकले। रोज चेकअप के बहाने फैज साहब को बुलाने लगे। ख्याल था कि चलो कुछ देर ही सही जेल से आजादी तो मैसर आएगी। एक दिन जेल में गाड़ी न थी। जेलर बाबू ने तांगा इस शर्त पर मंगवाया कि अस्पताल जाना है तो हथकड़ी पहननी होगी। फैज साहब को बिल्कुल भी कोई एतराज न था। यूं ये एजाज भी हिस्से में आया कि जुर्म बेगुनाही में पाबंदे सलासल होकर भी महबूब की गली से गुजरे। वैसे भी ये कोई पहला मौका न था। एक नाकर्दा गुनाह की पादाश में फैज कई कैद खानों में 4 बरस से ऊपर असीर रह चुके थे। उन पर बगावत और हुकूमत गिराने की साजिश का इल्जाम था। ये मुकदमा रावलपिंडी साजिश केस के नाम से मशहूर हुआ। 9 मार्च 1951 सुबह के 5 बजे हैं। सूरज की किरणों ने अभी रात की स्याही का पर्दा चाक नहीं किया है। नीम तारीकी को चीरती कतार दर कतार गाड़ियों की हेडलाइट्स एक घर के बाहर आकर बुझ गईं। सेकंडों में बंदूक उठाए पुलिस एहलकार घर के आसपास फैल गए। लग रहा था कि किसी खतरनाक दहशतगर्द को पकड़ने आए हैं। खटपट की आवाजों से पहली मंजिल पर बत्ती जली। एक खातून ने झांक कर देखा तो बहुत सी बंदूकें और सर नजर आए। एलिस फैज ने घबराकर अपने शौहर फैज अहमद फैज को जगाया, जो कुछ देर पहले ही दफ्तर से घर आए थे। तो मैंने उनसे पूछा था कि आपके कोई वारंट है सर्च करने के लिए? तो कहने लगे वारंट तो आ ही जाएगा। मैंने कहा दिखा दे, तो उन्होंने कहा नहीं, हमें इस वक्त कोई नहीं है। रावलपिंडी में मेजर जनरल अकबर खान के घर रात के खाने पर चंद लोग आए हैं। उनमें फैज अहमद फैज, पाकिस्तान कम्युनिस्ट पार्टी के सेक्रेटरी जनरल सज्जाद ज़हीर भी हैं। ये वही अकबर खान है जो कुछ अरसे पहले कश्मीर के महाज पर पाक फौज की कमान संभाले हुए थे। वो और कुछ हम ख्याल फौजी अफसरान हुकूमत की कश्मीर और खारजा पॉलिसी से खुश नहीं हैं। उनका ख्याल है कि पाकिस्तान अमरीकी ब्लॉक में गया तो यहाँ फौजी अड्डे बनेंगे और फिर रूस एटम बम बरसाने में देर नहीं लगाएगा। प्लान था कि लियाकत अली खान को अगवा करके उन्हें बरतरफ किया जाए और गवर्नर जनरल से नई हुकूमत का ऐलान करवाया जाए। किताबों में लिखा है कि फैज साहब और सज्जाद ज़हीर समेत कई लोगों ने इस प्लान की मुखालफत की। मेजर जनरल अकबर खान ने भी बाद में ये मंसूबा तर्क कर दिया। ताहम मखबरी हो चुकी थी। यूं दावत में शरीक सभी गिरफ्तार कर लिए गए।
फैज के नवासे अली मदी हाशमी उनकी समारे उमरी में लिखते हैं कि नाना कहाँ हैं और क्यों गिरफ्तार हुए ये कोई नहीं जानता था। पुलिस ने साफ कह दिया था कि फैज साहब उनकी तहवील में नहीं। हर गुजरते दिन के साथ एलिस फैज की फिक्र और परेशानी बढ़ रही थी। अफवाहों का बाजार गर्म था। कोई कहता फैज को किला लाहौर की जमीन दोस्त जेल में रखा गया है, उन पर तशद्दुद किया जा रहा है, उनकी बिनाई ज़ाया हो चुकी है। ऐसे में ये भी परेशानी थी कि कहीं ये अफवाहें बेबी जी यानी फैज की वालदा के कानों तक न पहुंच जाएं। छोटी सी तंगो तारीख कोठरी, न कोई हमदम न कोई हम सुखन, ड्यूटी गार्ड भी ना बोलते और किताबें भी मुयसर न थी। फैज कमगो तो थे ही, लेकिन तन्हा कैद काटना एक सख्त आजमाइश थी। ये दौर उनके लिए फितरत और अपने आप से कुर्बत का दौर साबित हुआ। खास तौर से 4 महीने जो हम कैद तन्हाई में रहे, जब हमारे पास कागज किताब कलम खत अखबार कुछ नहीं था, अच्छा तो सवाए मुशाहिदा फितरत की और कोई मसला नहीं था। उस ज़माने में बहुत सी चीज़ें मुनकशिफ हुई। मिसाल के ये तौर पर मैंने लिखा भी है किसी खत में, क्योंकि आपको मालूम है जंगली कबूतर की गर्दन पे कितने रंग होते हैं। गर्मियों के बाद पहला झोंका आता है बरसात की ठंडी हवा का, वगैरह वगैरह। जेल में उनकी सलाहियतें मजीद परवान चढ़ी। उर्दू का दामन कई शाहकार नज़मों और गज़लों से भर गया। ये न सिर्फ कैदी साथियों को हौसला देती, बल्कि जेल से बाहर चाहने वालों की उम्मीद भी बढ़ाती। ए खाक नशीनों उठ बैठो, वो वक्त करीब आ पहुंचा है जब तख्त गिराए जाएंगे, जब ताज उछाले जाएंगे। अब टूट गिरेंगी जंजीरें, अब जिंदानों की खैर नहीं। जो दरिया झूम के उठे हैं, तिनकों से न टाले जाएंगे। अक्टूबर 1951 को लियाकत अली खान कातिलाना हमले में शहीद हो गए, मगर रावलपिंडी साजिश केस का मुकदमा चलता रहा। 1 नवंबर 1952 को केस की समाअत मुकम्मल हुई और 5 जनवरी 1953 को फैसला आ गया। फैज अहमद फैज को 4 साल और मेजर जनरल अकबर को 12 साल कैद की सजा सुनाई गई। फैज साहब अपनी अहलिया को खत में लिखते हैं, ये बुरी खबर तुम तक पहुंच चुकी होगी, दिल ज्यादा परेशान न होने दो। जरा सोचो इस नई मुसीबत के आखिर क्या माने। 2.5 साल की मजीद जुदाई। हिंदुस्तान पाकिस्तान में शायद ही कोई नेक आदमी ऐसा हो जिसने इससे ज्यादा जेल ना काटी हो। किसी का कुछ नहीं बिगड़ा। बदकिस्मती से नेकी और निजात की कोई सहल राह नहीं है। 1954 में असेंबली तहलील हुई तो उसके बनाए सारे कवानीन भी ख़त्म हो गए। यूँ 1.5 साल बाद अप्रैल 1955 में फैज साहब को रिहाई मिली। अब जेल के कैदी नहीं, मुशायरों के शहदाई फैज साहब की नज़में सुन रहे थे और सर धुन रहे थे। रंग पैरहन का, खुशबू जुल्फ लहराने का नाम, मौसम गुल है तुम्हारे सामने आने का नाम। जुल्म और आमरियत के खिलाफ अलम बगावत बुलंद करने, आग में फूल खिलाने की हिम्मत और रकीब की 4 दिन की खुदाई से न घबराने का हौसला देने वाली नज़्म। निसार में तेरी गलियों पे है वतन, जी जी निसार में तेरी गलियों पे है वतन के जहां चली है रस्म के कोई न सर उठा के चले। ये सब कैद खानों की सौगातें हैं। फैज की शायरी जेल से भी बहुत पहले इनकलाबी तरानों में ढल चुकी थी। ये शायरी कब और कैसे शुरू हुई, किसकी शागिर्दी में हुई और फैज कॉलेज के उस्ताद से फौजी अफसर और फिर अखबार के एडिटर कैसे बने, आइए कुछ इस पर नजर डालते हैं। सियालकोट और पाकिस्तान का रिश्ता कुछ खास है। फैज अहमद फैज की पैदाइश 13 फरवरी 1911 को सियालकोट के नवाही कस्बे काला कादिर में हुई। वालिद खान बहादुर सुल्तान मोहम्मद खान बैरिस्टर थे, जिनकी दोस्ती अल्लामा इकबाल, सैयद सुलेमान नदवी, सर अब्दुल कादिर और डॉक्टर ज़ियाउद्दीन जैसी कदावर शख्सियात से थी। फैज के वालिद वालिया अफगानिस्तान के चीफ सेक्रेटरी और बरतानिया में अफगान सफ़ीर रह चुके थे। वालदा सुल्तान फातिमा घरेलू औरत थीं। बच्चों की तालीम और तरबियत पर बड़ा जोर था। फैज ने 4 साल की उम्र में कुरान हिफ्ज करना शुरू किया। एक हाफिज साहब मुकर्रर किया गया कि हमें वो हिफ्ज करवाए, तो हमने 3 सिपारे हिफ्ज किए। उसके बाद हमारी आंखें दुखने आ गई। वो जब पछतावे की बात कर रहे थे ना, एक पछतावा ये भी है कि वो हम खत्म नहीं कर सके। वो 3 सिपारों के बाद हमारी आंखें जवाब दे गई। तो मुताले के शौक ने गैर निसाबी किताबों की तरफ माइल किया तो मोहल्ले की लाइब्रेरी से 2 पैसे किराए पर किताबें लाना शुरू कर दी। ये कन्नी जो हमें मिलती थी जेब खर्च के तौर पे हर रोज, उसमें हमारे दोनों भाई जो थे छोटे और बड़े, वो तो मुख्तलिफ किस्म की अयाशियाँ जो होती हैं बचपन की,
کبھی لٹو لڑا لیے اور پتنگ اڑا لی، اور وہ کیا کرتے تھے، ہم جا کے کتاب لے آتے تھے اپنے ساتھ کی دکان سے اور ہم وہ کتاب پڑھا کرتے تھے۔ فیض صاحب نے چھوٹی سی عمر میں کلاسیکی نظم اور نثر کی بیشتر کتابیں پڑھ لی تھیں۔ طلسم ہوشربا، فسانہ آزاد، عبدالحلیم شرر کے ناولوں سے خوب فائدہ اٹھایا۔ اردو کے تمام اساتذہ کے شعری مجموعے بھی پڑھ ڈالے۔ زبان کی سادگی نے انہیں داغ اور امیر مینائی کا گرویدہ بنا دیا۔ میر حسن نے انعام میں 1 روپیہ دیا جو انہیں عمر بھر عزیز رہا۔ یہ پہلا انعام تھا، 1 روپیہ انعام ملا، اس لیے کہ آپ کو بعد میں اتنے بڑے بڑے اعزازات ملے۔ ہاں لیکن یہ پہلا تھا۔ کبھی یاد آتا ہے 1 روپیہ بڑا وہ روپیہ؟ ہاں وہ 1 روپیہ ہمیں اکثر یاد آتا ہے۔ اسکول کے زمانے میں ہی والد کے کہنے پر انگریزی فکشن کا مطالعہ کیا اور چارلز ڈکنز، رائٹ ہگز اور آرتھر کونن ڈوئل کو پڑھ ڈالا۔ فیض سیالکوٹ سے انٹر کر کے لاہور چلے آئے اور علامہ اقبال کی معرفت گورنمنٹ کالج میں داخلہ ملا۔ یہاں سے شاعری کا باقاعدہ آغاز ہوا۔ فیض ابھی کالج میں پڑھ رہے تھے کہ ایک مہجبین کے حسن کے اسیر ہو گئے۔ امرتا پریتم سے گفتگو میں انہوں نے بتایا کہ پہلا عشق 18 وریاں دی عمر وچ کیتا سی۔ وہ ایک افغان لڑکی تھی جو سیالکوٹ میں ان کے پڑوس میں رہتی تھی۔ فیض صاحب آتے جاتے اسے کمرے کی کھڑکی سے دیکھا کرتے اور یک طرفہ عشق کی آگ میں جلتے رہتے۔ شرمیلے فیض کو اظہار کی ہمت نہ پڑتی، بس غزلیں اور نظمیں لکھ کر محبت کا خراج ادا کیا کرتے۔ ادائے حسن کی معصومیت کو کم کر دے، گناہگار نظر کو حجاب آتا ہے۔ اگلی بار چھٹیوں میں لاہور سے واپسی ہوئی تو کھڑکی خالی تھی۔ جس کی یاد نے دل کو پری خانہ بنا رکھا تھا، اس کی شادی کسی کشمیری جاگیردار سے ہو چکی تھی۔ فیض صاحب کی تو دنیا ہی اندھیر ہو گئی۔ پہلے ہمت التجا نہ تھی اور اب ضبط حوصلہ نہ تھا۔ جیسے تیسے خود کو سمیٹ کر واپس لاہور پہنچے۔ ایک تیری دید چھن گئی مجھ سے، ورنہ دنیا میں کیا نہیں باقی۔ ہو چکا ختم عہد ہجر و وصال، زندگی میں مزہ نہیں باقی۔ کچھ عرصے بعد فیض سیالکوٹ لوٹے تو پڑوس میں متائے دل و جاں بھی آئی ہوئی تھی۔ ستم یہ کہ وہ اپنے خوبصورت شوہر کو ملانے بھی لے آئی۔ جب دونوں رخصت ہوئے تو کچھ دور جا کر اکیلے واپس آئی اور چہک کر کہا، دیکھا میرا شوہر کتنا حسین ہے۔ تو نے دیکھی ہے وہ پیشانی، وہ رخسار، وہ ہونٹ، زندگی جن کے تصور میں لٹا دی ہم نے۔ تجھ پہ اٹھی ہیں وہ کھوئی ہوئی ساحر آنکھیں، تجھ کو معلوم ہے کیوں عمر گنوا دی ہم نے، کیوں عمر گنوا دی ہم نے۔ فیض لاہور سے امرتسر آ گئے، جہاں انہیں MAO کالج میں لیکچررشپ مل گئی۔ بانیوں میں ڈاکٹر تاثیر، ملک راج آنند، سجاد ظہیر اور انگلینڈ سے آنے والے صاحبزادہ محمود الظفر شامل تھے۔ سینے میں دہکتے عشق کی سوزش فیض کے چہرے اور آنکھوں سے نمایاں تھی، گویا پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے۔ کمیونسٹ مینیفیسٹو پڑھا تو سارے جہاں کا درد اپنے اندر سمو لیا، اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا۔ فیض بیک وقت ترقی پسند تحریک اور کمیونسٹ تحریک سے وابستہ ہو گئے۔ انجمن ترقی پسند مصنفین چاہتے تھے کہ ادیب خیالی محل کے بجائے زمینی حقائق پر نظم اور نثر کی بنیاد رکھیں۔ فیض صاحب نے اس تحریک پر تن من دھن لگا دیا، ایک اسٹڈی سرکل قائم کیا اور گاؤں دیہاتوں میں جا کر مزدوروں اور کسانوں کو حالات اور جغرافیہ کا درس دینے لگے۔ شام تک وہ کالج میں مصروف رہتے اور پھر رات 11 تک خدمت خلق کرتے۔ فیض صاحب دیہی زندگی کے مسائل سے واقف تھے۔ غریبوں کے دکھ درد کو اب انہوں نے اپنا ذاتی غم بنا لیا تھا۔ بقول امیر مینائی، خنجر چلے کسی پہ تڑپتے ہیں ہم امیر، سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے۔ ان کا پہلا مجموعہ نقش فریادی کے نام سے 1940 میں منظر عام پر آیا اور ہاتھوں ہاتھ لیا گیا۔ وہ واپس لاہور آ گئے اور ہیلی کالج آف کامرس میں انگریزی کے لیکچرر مقرر ہوئے۔ ان دنوں دوسری عالمی جنگ کے شعلے بھڑک چکے تھے، جن کی تپش برے صغیر میں بھی محسوس کی جا رہی تھی۔ فیض کے اندر بھی دوسری محبت کی آگ جل اٹھی تھی۔ ڈاکٹر تاثیر نے ایک انگریز خاتون کرسٹوبیل سے شادی کی، جن کی بہن ایلس کمیونسٹ تحریک سے وابستہ ہو کر ہندوستان آ چکی تھی۔ ایلس اور فیض پہلے امرتسر میں ملے، جہاں رفتہ رفتہ ان کے خیالات اور دل بھی ملنے لگے۔ اس بار امیدوں کی فصل کسی جاگیردار کے ہاتھوں
उजड़ने का अंदेशा न था। हाँ, घर वालों का डर जरूर था। फैज ने वादला को मना लिया। एलिस कैथरीन जॉर्ज मुसलमान होकर कुलसूम बन गईं। 1941 में दोनों का निकाह महाराजा कश्मीर के श्रीनगर महल में हुआ। निकाह नामे के साथ एक तहरीरी मुआहिदा भी था जिसमें फैज ने दूसरी शादी न करने और एलिस को तलाक का हक देने पर इत्तेफाक किया। पहले ही मैंने फैज से पूछा था, आप अंगूठी लेके आए हैं? क्या जरूर लेके आया हूँ। मैंने कहा तुम्हारे पास पैसे कहाँ थे? तुम्हारे पास पैसे भी नहीं थे। तो कहने लगे मैंने इफ्तिखारुद्दीन से कर्ज लिया था, खैर वापस तो देना नहीं मैंने। तो मैंने कहा साइज का पता था? कहने लगी हाँ तुम्हारी जैसी। तो मैंने ट्राई किया था, नहीं मैंने ट्राई नहीं किया। मैंने कहा नो दैट्स बैड लक टू ट्राई बिफोर द मैरिज। शादी से कुछ पहले फैज ने कैम्ब्रिज में दाखिला लिया था। तमाम तैयारियां मुकम्मल थीं कि जंग अजीम छिड़ गई। बहरी रास्ते बंद होने से फैज का बरतानिया जाने का ख्वाब पूरा ना हो सका। कुछ साल गुजरे थे कि किस्मत उन्हें ब्रिटिश आर्मी में ले गई। फैज जैसा इनकलाबी, कम्युनिस्ट, तरक्की पसंद और बाएं बाजू का शायर एक इस्तेमारी फौज का दस्ते बाजू क्यों बना? इस सवाल का जवाब फैज खुद दे चुके हैं। जंग अजीम के दौरान फैज के कई दोस्त BBC से वाबस्ता होकर लंदन चले गए। वो फैज को बुलाते और फैज भी ललचाते कि चलो इंग्लिस्तान ही देखाएं, वहां बैरिस्टर भी बन जाएंगे। लेकिन इनकलाबी दोस्त उनकी राह में रुकावट थे। यूं फैज लंदन न जा सके। इन दिनों फैज के करीबी दोस्त मजीद मलिक बरतानवी फौज में पब्लिक रिलेशंस ऑफिसर मुकर्रर हुए। उन्होंने फैज को भी बुलाना चाहा मगर वो ना आए। कुछ अरसे बाद जब जर्मनी ने रूस पर हमला किया और जापान दंदनाता हुआ हिंदुस्तान की सरहदों तक आ पहुंचा तो फाशिज्म के खिलाफ ये मुल्की दिफा का मसला बन गया। इस बार मजीद मलिक ने उन्हें बुलाया तो फैज ने फौज के शोबे ताल्लुकात आमा में कैप्टन बनना कबूल कर लिया। तो फिर हम फौज में दाखिल हो गए थे। तो वो भी एक तरीके से सियासती समझना चाहिए, इसलिए कि वैसे तो फौज में हमें कोई दिलचस्पी थी। सही। तो 5 बरस हम फौज में रहे। फौज की सारी तरबियत ये थी कि ये तुम नमक चुन खाते हो, इनका इसलिए इसका तकाजा यही है कि तुम नमक खराब ना बनो और फर्ज पूरा करो। और तो ये हमने मनवा लिया कि इस तरीके से काम नहीं चलेगा। सिपाहियों से ये कहना चाहिए कि वे अपने वतन की हिफाजत के लिए तुम लड़ रहे हो, इसके लिए नहीं लड़ रहे हो। ये बात मानी गई बहुत। कुछ ही अरसे में मेजर और फिर लेफ्टिनेंट कर्नल बन गए। अलबत्ता पाकिस्तान बनते ही उन्होंने फौज से इस्तीफा दे दिया। फौज से सहाफत का रुख किया और अपने दोस्त मियाँ इफ्तिखारुद्दीन के कहने पर अंग्रेजी अखबार पाकिस्तान टाइम्स के एडिटर बन गए। उनकी दूरस निगाहों ने देख लिया था कि आज़ादी के ख्वाब की ताबीर अभी कोसों दूर है। तकसीम के मौके पर इंसानियत की तजलील और खून रेजी देखते हुए उन्होंने क़याम पाकिस्तान के वक्त ही आज़ादी का मरसिया लिख दिया था। ये दाग दाग उजाला, ये शब गजीदा सहर, वो इंतजार था जिसका, ये वो सहर तो नहीं, ये वो सहर तो नहीं जिसकी आरज़ू लेकर चले थे यार कि मिल जाएगी कहीं ना कहीं। फैज उसी मंजिल का ख्वाब देखते रहे। पाकिस्तान टाइम्स और फिर उर्दू रोजनामे इमरोज़ के इदारियों में अरबाब इख्तियार की तवज्जो मकसद की जानिब दिलाते रहे। मजदूरों को हक दिलवाने के लिए वो 5 साल पंजाब लेबर एडवाइजरी कमेटी के सरपरस्त रहे। ट्रेड यूनियंस कायम की, उन्हें मुनज़्ज़म किया और फेडरेशन के सदर भी मुंतखब हुए। फिर उन्हें रावलपिंडी साजिश केस में गिरफ्तार कर लिया गया। 10 साला सलीमा और 6 साला मुनीज़ा कभी वालिद को हथकड़ियों में तो कभी जेल की सलाखों के पीछे देखती। वो कई बरसों जुदाई की अजियत झेलती रहीं। फैज़ खुद को भाई तुफैल अहमद के इंतकाल का जिम्मेदार समझते रहे। 1952 में तुफैल उनसे मिलने हैदराबाद जेल आने वाले थे। फजर की नमाज के वक्त दिल का दौरा पड़ा जिसने उठने ना दिया। फैज़ ने एलिस के नाम खत में लिखा, आज सुबह मेरे भाई की जगह मौत मेरी मुलाकात को आई। ये लोग मेरी ज़िंदगी की अजीज़ तरीन मता मुझे दिखाने ले गए, वो मता जो अब खाक हो चुकी है, और फिर वो इसे साथ ले गए। मैंने अपने गम के गुरूर में सर ऊंचा रखा और किसी के सामने नज़र नहीं झुकाई। ये कितना मुश्किल और कितना अजियतनाक काम था, ये मेरा दिल ही जानता है। अगले ख़त में उन्होंने लिखा, मैं उनके बीवी बच्चों और माँ के ख्याल को दिल से हटाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने अपनी माँ की पहली औलाद छीन ली है। हाँ, मैंने ही सबको उनकी ज़िंदगी से महरूम कर दिया है। हवास इस कदर पुरागंदा है कि ज़्यादा लिख नहीं सकता। ये गम बहुत अचानक और बेसबब लगा है।
لیکن اسے سہنے کا حوصلہ مجھ میں ہے، میرا سر نہیں جھکے گا۔ اس صدمے کا اثر فیض صاحب پر کافی عرصے رہا۔ انہوں نے کچھ دن بعد ایک خط میں بھائی کا نوحہ ایک نظم کی صورت میں لکھ کر اہلیہ کو بھیجا۔ مجھ کو شکوہ ہے میرے بھائی کہ تم جاتے ہوئے لے گئے ساتھ میری عمر گزشتہ کی کتاب۔ فیض صاحب کو ملکی اور عالمی حالات کی خبریں جیل میں بھی ملا کرتی، وہ اکثر ان پر نظمیں اور غزلیں لکھا کرتے تھے۔ فیض کی شاعری وہ ہنگامی یا وقتی نہیں بلکہ آفاقی اور دائمی ہے۔ جب ایک کمیونسٹ جوڑے کو امریکہ میں سزائے موت سنائی گئی تو فیض نے نظم ہم جو تاریک راہوں میں مارے گئے لکھی۔ تیرے ہونٹوں کے پھولوں کی چاہت میں ہم ڈار کی خوش ٹہنی پہ وارے گئے، تیری آنکھوں کی شموں کی حسرت میں ہم نیند تاریک راہوں میں مارے گئے۔ جب شاعران کے خلاف احتجاج کرنے والے ایرانی طلبہ پر گولیاں چلیں تو ایک خوبصورت نظم وجود میں آئی۔ زندہ نامہ جیل میں لکھی تمام غزلوں اور نظموں کا مجموعہ ہے۔ قید خانے سے بیوی اور بیٹیوں کے نام لکھے خطوط کا مجموعہ صلیب میرے دریچے کے نام سے موجود ہے۔ 1955 میں قید سے رہائی کے بعد فیض دوبارہ اپنی ادبی اور صحافتی ذمہ داریوں میں مصروف ہو گئے۔ پروگریسو پیپرز لمیٹڈ نے ایک ادبی رسالہ لیل و نہار نکالا تو اس کی ادارتی ذمہ داری فیض صاحب کے سپرد ہوئی۔ وہ اس پرچے کے ذریعے ترقی پسندی کا مشن آگے بڑھاتے رہے۔ ایوب دور میں جب یہ ادارہ سرکاری تحویل میں لیا گیا تو یہ مشغلہ بھی ختم ہو گیا۔ 1959 سے 1962 تک وہ نیشنل کونسل آف آرٹس کے سیکریٹری اور بعد میں نائب صدر رہے۔ انہوں نے 1959 میں جاگو ہوا سویرا نام سے ایک فلم کی کہانی بھی لکھی تھی جو مشرقی پاکستان میں بننے والی پہلی اردو فلم تھی۔ ایوب سرکار نے اس فلم کو کمیونسٹ پروپیگنڈا قرار دیتے ہوئے اس پر پابندی لگا دی تھی، مگر ان کی شاعری اور ان کے افکار کی روشنی مشرق و مغرب میں پھیل چکی تھی۔ نہیں نگاہ میں منزل تو جستجو ہی صحیح، نہیں نگاہ میں منزل تو جستجو ہی صحیح، جستجو ہی صحیح، نہیں وصال میسر تو آرزو صحیح، واہ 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 واہ، نہیں وصال میسر تو آرزو ہی صحیح، نہ تن میں خون فراہم نہ عشق آنکھوں میں، نہ تن میں خون فراہم نہ عشق آنکھوں میں، نماز شوق کا واجب ہے بے وضو بھی صحیح۔ وہ ایشیا کے پہلے شاعر ہیں جنہیں روس نے لینن امن ایوارڈ دیا جو نوبل انعام کا ہم پلہ مانا جاتا ہے۔ لیاری کے چھوٹے سے عبداللہ ہارون اسکول کا چارج سنبھالا تو پورا لیاری ہی بدل ڈالا۔ کھڈا مارکیٹ میں جہاں غربت، جہالت اور منشیات کا راج تھا وہاں ٹیکنیکل اسکول اور آڈیٹوریم قائم کیا۔ اپنی جمع پونجی بھی اسی کام پر لگا دی۔ فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی قائم کی تو ادارے کی آمدن سے 100 بچے مفت تعلیم حاصل کرتے۔ 1965 کی جنگ میں فیض صاحب فوج سے وابستہ ہوئے اور سپاہیوں کے لیے نظمیں اور گیت لکھے۔ ان کی کتاب دستہ سنگ بھی انہی دنوں چھپ کر آئی۔ جنگ کے بعد سیاسی حالات خراب ہونے لگے۔ صدارتی انتخاب میں فاطمہ جناح کو دھاندلی سے ہرانے پر گوہر ایوب نے فتح کا جشن منایا۔ کراچی میں ایسے جشن خون ریزی میں بدل جایا کرتے ہیں۔ اس وقت بھی یہی ہوا۔ ایک نوجوان کی لاش لیے گھر والے ساری رات دھرنا دے کر بیٹھے رہے، نہ کوئی پوچھنے آیا، نہ FIR ہوئی اور لاش یوں ہی دفنانی پڑی۔ فیض نے یہ سب دیکھا تو ان سے رہا نہ گیا۔ کہیں نہیں ہے کہیں بھی نہیں لہو کا سراغ، نہ دست و ناخنے قاتل نہ آستین پہ نشاں، پکارتا رہا بے آسرا یتیم لہو، کسی کو بہر سماعت نہ وقت تھا نہ دماغ، نہ مدعی نہ شہادت حساب پاک ہوا، یہ خون خاک نشینہ تھا رزق خاک ہوا۔ یہ خون رائے گاہ نہ گیا۔ ایوب خان کے خلاف عوامی غصہ بڑھتا گیا اور 25 مارچ 1969 کو انہیں اقتدار یحییٰ خان کو سونپ کر رخصت ہونا پڑا۔ حکومت بدلی مگر طرز حکومت نہیں۔ فیض کی چشم بینا مشرق پاکستان میں بہنے والے خون کے قطروں سے ایک طوفان اٹھتا دیکھ رہی تھی۔ وہ اس موقع پر لکھتے ہیں، آج کے دن نہ پوچھو میرے دوستوں، زخم کتنے ابھی بخت بسمل میں ہیں، دست کتنے ابھی راہ منزل میں ہیں، تیر کتنے ابھی دستے قاتل میں ہیں۔ مشرقی پاکستان میں طاقت استعمال ہوئی تو فیض نے یحییٰ خان اور ان کے حواریوں کو کچھ یوں تنبیہ کی، حذر کرو میرے تن سے یہ سم کا دریا ہے، حذر کرو کہ میرا دل لہو کا پیاسا ہے۔ مگر ان کی کون سنتا؟ وہ وطن کے دامن تار تار کی خیر مانگتے رہے۔
اور اقتدار کی چھینا جھپٹی میں ملک ایک بازو سے محروم ہو گیا۔ فیض صاحب کی واقفیت ذوالفقار علی بھٹو سے تھی اور شیخ مجیب الرحمان سے بھی، لیکن وہ سقوط ڈھاکہ کا ذمہ دار دونوں کو سمجھتے۔ مشرق پاکستان کی علیحدگی پر ان کا دل زخموں سے چور ہو گیا۔ اس عرصے میں انہوں نے کئی دردناک نظمیں لکھی۔ کہیں تو کاروانے درد کی منزل ٹھہر جائے، کنارے آ لگے عمر رواں یا دل ٹھہر جائے، اما کیسی کہ موج خوں ابھی سر سے نہیں گزری، گزر جائے تو شاید بازوئے قاتل ٹھہر جائے۔ بھٹو دور میں مشیر ثقافت بنے اور جب معافی تلافی کے لیے پاکستانی وفد بنگلہ دیش گیا تو فیض بھی ساتھ تھے۔ افواہ تھی کہ بھٹو فیض کو بنگلہ دیش میں پاکستان کا سفیر مقرر کرنا چاہتے تھے، مگر بنگلہ دیش کی قیادت نے پاکستان سے تعلقات قائم کرنے میں کوئی گرم جوشی نہ دکھائی۔ پاکستانی وفد خالی ہاتھ واپس آ گیا۔ فیض صاحب کو اس کا بہت دکھ تھا۔ واپسی پر اپنے ایک دوست سے کہا، ہم تو سوچ کر گئے تھے کہ خوب گھومیں گے، احباب سے مل کر کچھ ان کی سنیں گے، کچھ اپنی سنائیں گے، گلا گزاریاں ہوں گی، پھر اثر نو دوستی استوار کریں گے، مگر ایسا نہ ہو سکا۔ ہم جیسے گئے تھے ویسے ہی لوٹ آئے، کوئی ملاقات نہ ہو سکی۔ بس آخری دن شیخ مجیب سے مختصر ملاقات ہوئی۔ شیخ مجیب نے ان سے کچھ لکھنے کی فرمائش کی۔ فیض صاحب نے واپسی پر طیارے میں بیٹھے بیٹھے درد سے بھری ایسی غزل لکھی جس نے ان کی روح کو جھلسانے والے غم کا پتہ دیا۔ ہم کے ٹھہرے اجنبی اتنی ملاقاتوں کے بعد، پھر بنیں گے آشنا کتنی مداراتوں کے بعد، کب نظر میں آئے گی بے داغ سبزے کی بہار، خون کے دھبے دھلیں گے کتنی برساتوں کے بعد۔ فیض نے سرکاری ادارے نیفڈیک کے ساتھ 3 فلموں کا معاہدہ کیا۔ دور ہے سکا گاؤں نامی ایک فلم کا اسکرپٹ بھی لکھ لیا اور اس کی عکس بندی بھی ہو گئی۔ پھر کچھ یوں ہوا کہ ان کے ایک قریبی دوست AJ کاردار پیٹھ میں چھرا گھونپ کر فلم کے تمام پرنٹس لندن لے اڑے۔ فیض صاحب کو ہمیشہ اس کا دکھ رہا۔ فیض صاحب کو ذوالفقار علی بھٹو سے بہت امیدیں تھیں جو پوری نہ ہو سکیں۔ 5 جولائی 1977 کو جنرل ضیاء الحق نے جمہوری حکومت کا تختہ الٹ دیا اور فیض صاحب کی جلا وطنی کا نیا دور شروع ہوا۔ دوستوں کی محفل میں ذکر ہوا کہ 90 روز میں الیکشن کا وعدہ ہوا ہے۔ آمیروں کی رگ رگ سے واقف فیض بولے، یہ تو خلاف فطرت عمل ہوگا۔ 1978 میں ان کا نیا شعری مجموعہ شام شہر یاراں شائع ہوا۔ اس میں شامل نظمیں اور غزلیں فیض کو معطوب قرار دینے کے لیے کافی تھیں۔ فیض صاحب کی کڑی نگرانی ہونے لگی۔ گھر سے نکلتے تو ایجنسیوں کے ہرکارے سائے کی طرح ساتھ چلتے۔ 67 برس کے فیض تنگ آ چکے تھے اور فروری 1978 کی ایک دوپہر وہ گھر سے ٹہلتے ہوئے نکلے، ایئرپورٹ سے کراچی، پھر دلی اور وہاں سے لندن چلے گئے۔ پردیس میں ذوالفقار علی بھٹو کی موت کی خبر سنی تو دل کرچی کرچی ہو گیا۔ آباد کر کے شہر خموشاں ہر ایک سو، کس کھوج میں ہے تیغ ستمگر لگی ہوئی، آخر کو آج اپنے لہو پر ہوئی تمام، بازی میان قاتل و خنجر لگی ہوئی، لاؤ تو قتل نامہ میرا میں بھی دیکھ لوں، کس کس کی مہر ہے سرے محضر لگی ہوئی۔ انقلاب ایران کو فیض عوام کی فتح قرار دیتے اور کہا کرتے تھے کہ فرانس کے بعد ایسا انقلاب دنیا میں کبھی نہیں آیا۔ اسی انقلاب پر اپنی بے مثال نظم وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ لکھی۔ ان کا کہنا تھا کہ انقلاب اسلامی یا غیر اسلامی نہیں ہوا کرتے۔ یہ شاہکار نظم مظلوموں اور محکوموں کے لیے ترانہ امید بن گئی۔ لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے، ہم دیکھیں گے وہ دن کے جس کا وعدہ ہے، ہم دیکھیں گے۔ فیض فلسطین کے مظلوموں کے بڑے حامی تھے۔ یاسر عرفات سے ان کی گہری دوستی تھی۔ یاسر عرفات کی درخواست پر لوٹس میگزین کے ایڈیٹر بن کر بیروت چلے آئے۔ ایلس بھی بطور میگزین سیکریٹری ان کے ساتھ تھیں۔ بیروت ان دنوں خانہ جنگی کا شکار تھا۔ اسرائیلی حملے میں ایک دن لوٹس میگزین کی عمارت بھی مکمل طور پر تباہ ہو گئی۔ خوش قسمتی سے فیض ایک دن پہلے ہی یہاں سے جا چکے تھے۔ وہ 2 ہفتے فلسطینی شاعر معین بسیسو کے گھر رہے اور کچھ عرصے بعد شام سے لندن آ گئے۔ جنگ میں فیض نے موت کو بہت قریب سے دیکھا۔ وہ فلسطینیوں کے جذبہ حریت سے بہت متاثر تھے۔ فیض صاحب کا دل لندن میں بھی نہیں لگ رہا تھا۔ وطن کی محبت 1983 میں انہیں واپس لاہور کھینچ لائی۔
اب ہم کچھ فیض کی محبتوں کا تذکرہ کرتے ہیں۔ اہل سے شادی کے بعد بھی وہ عشق سے پیچھے نہ ہٹے۔ حقیقت میں فیض نے نہ کسی عشق کو ادھورا چھوڑا اور نہ ہی کسی کام سے پہلو تہی کی۔ جناح اسپتال میں ڈاکٹر عبداللہ ہارون کی صاحبزادی شوکت ہارون فیض کی گرویدہ ہو گئی۔ فیض بھی ان کی قابلیت سے متاثر ہوئے۔ ان کے انتقال کی خبر پہ فیض شدید صدمے سے دوچار ہوئے۔ ملتان کی عفت زکی سے 1970 کی دہائی میں راہ و رسم خاص رنگ اختیار کر گئی۔ فیض جب بھی ملتان آتے عفت زکی کے گھر قیام کرتے۔ راولپنڈی کی بیگم سرفراز سے بھی فیض کا تعلق قائم ہوا۔ سرحد پار بھی فیض صاحب کے عاشقوں کی بڑی تعداد تھی۔ ایک مشاعرے میں جہاں فراق گورکھپوری بھی تھے، نظامت کرنے والے نے فراق کا ایک شعر پڑھا اور نام فیض کا جڑ دیا۔ آنے والی صدیاں تم پر رشک کریں گی ہم اسرو، جب یہ خیال آئے گا ان کو تم نے فیض کو دیکھا تھا۔ فیض کی شخصیت میں وہ مقناطیسی کشش تھی کہ جو ان سے ایک بار ملتا وہ انہی کا ہو کر رہ جاتا تھا۔ اتنی محبتوں میں کچھ حاسدین بھی پیدا ہوئے جنہیں اور کچھ نہ ملا تو فیض کو ملحد کہنا شروع کر دیا۔ فیض صاحب نوجوانی میں کمیونسٹ تحریک سے وابستہ ہوئے۔ رومانوی شاعری کے بعد ان کی تمام غزلوں پر سیاسی رنگ غالب رہا، لیکن فیض مذہب سے دور نہیں رہے۔ بچپن ہو یا کالج، وہ درس قرآن میں کئی بار شریک ہوئے۔ فیض نے حمد لکھی اور فارسی میں خوبصورت نعت دی۔ سانحہ کربلا سے متعلق کئی مرثیے بھی تحریر کیے۔ وہ خود کو پوشیدہ صوفی قرار دیتے اور اقبال کی طرح مولانا روم کو مرشد مانتے تھے۔ ایک نوجوان کرنل نے جیل میں فیض صاحب کو قرآن اور حدیث کا درس دیتے دیکھا تو پریشان ہو گیا۔ انہیں اکیلے میں لے جا کر پوچھا کہ آپ کا مذہب کیا ہے؟ فیض بولے وہی جو مولانا روم کا تھا۔ یہی کرنل برسوں بعد دوبارہ ملا تو سوال کیا، مولانا روم کا مذہب کیا تھا؟ فیض جھٹ سے بولے وہی جو میرا ہے۔ ایک خط میں فیض نے اقبال کا یہ شعر لکھ کر کچھ یوں شکوہ کیا، زاہد تنگ نظر نے مجھے کافر جانا اور کافر یہ سمجھتا ہے مسلمان ہوں میں۔ فیض صاحب نہ مذہب بیزار تھے نہ مذہب مخالف۔ وہ روس اور چین کی طرح پاکستانی عوام کو خوشحال دیکھنا چاہتے تھے، جس کا حل ان کے نزدیک اشتراکی نظام ہی تھا۔ وہ یہ بھی کہتے تھے کہ اسلامی نظام میں کوئی خرابی نہیں۔ وہ عمر بھر انصاف اور عام افراد کی بالادستی کا خواب دیکھتے رہے۔ باطل کے مقابل میں صداقت کے پرستار، انصاف کے، نیکی کے، مروت کے طرفدار، ظالم کے مخالف ہیں تو بے کس کے مددگار۔ جو ظلم پہ لعنت نہ کرے آپ لعین ہے، جو جبر کا منکر نہیں وہ منکر دین ہے۔ فیض صاحب وطن واپس آ کر بہت تنہائی محسوس کر رہے تھے۔ دشت تنہائی میں آوازوں کے سائے اور یادوں کے سراب تھے۔ ان کے سب یار ایک ایک کر کے رخصت ہو چکے تھے۔ اب ان کی صحت بھی کافی خراب رہنے لگی تھی۔ میں نوشی تو اعتدال سے کرتے لیکن سگریٹ بے حساب پیا کرتے۔ کالج سے لگی اس عادت نے اب ان کے جسم کی توانائی پینی شروع کر دی تھی۔ دل کے ساتھ پھیپھڑوں اور جگر کو بھی روگ لگ چکا تھا۔ مارچ 1984 کو شدید بیمار ہو کر لاہور کے میو اسپتال میں داخل ہوئے۔ اکھڑتی سانسوں کو آکسیجن ماسک لگا کر سہارا دیا گیا۔ 10-12 دن فیض اسپتال میں رہے۔ سانسیں بحال ہوئیں تو بیماری کی یاد میں نظم لکھی، اس وقت تو یوں لگتا ہے اب کچھ بھی نہیں ہے، مہتاب نہ سورج نہ اندھیرا نہ سویرا، مانا کہ یہ سنسان گھڑی سخت کڑی ہے، لیکن میرے دل یہ تو فقط ایک ہی گھڑی ہے، ہمت کرو جینے کو ابھی عمر پڑی ہے۔ انہوں نے دوبارہ ہمت کی۔ اس وقت تک ان کے 7 مجموعے کلام چھپ چکے تھے۔ 1982 میں کسی چاہنے والے نے ان کی کلیات سارے سخن ہمارے کے نام سے شائع کروا دی تھی۔ تنقیدی مضامین، اداریوں، تقریروں پر مشتمل 10 کے قریب کتابیں بھی شائع ہو چکی تھیں۔ فیض نے سارا کلام جمع کیا جو نسخہ ہائے وفا کے نام سے مشہور ہوا۔ فیض ایک بار پھر لندن گئے اور اپنے اعزاز میں ایک مشاعرے میں شرکت کی۔ یہ ان کی زندگی کا آخری مشاعرہ تھا۔ فیض جلد واپس آ گئے۔ شاید انہیں یہ احساس ہو چلا تھا کہ شمع حیات کی لو مدھم پڑتی جا رہی ہے۔ 18 نومبر 1984 کی ایک رات فیض صاحب کی طبیعت دوبارہ خراب ہوئی۔ انہیں لاہور کے میو اسپتال لے جایا گیا۔ سانسیں بحال کرنے میں ڈاکٹروں نے جان لڑا دی، مگر اجل کا ہرکارہ آ چکا تھا۔
اردو شاعری کے آسمان کا یہ دمکتا سورج 20 نومبر 1985 کی دوپہر غروب ہو گیا۔ یوں بیوی بچوں سمیت کروڑوں چاہنے والوں کی دنیا اندھیر ہو گئی۔ ماڈل ٹاؤن کے قبرستان میں ان کی تدفین کے وقت ہزاروں آنکھوں نے اشکوں کا نذرانہ پیش کیا۔ وہ جو لوگوں کو جینے کی، حالات سے لڑنے کی امنگ دیتا تھا، بے کسوں اور بے بسوں کی آس اور آواز تھا، سب کو صدمے سے ساکت کر گیا۔ حلقہ کیے بیٹھے رہو ایک شمع کو یارو، کچھ روشنی باقی تو ہے پر چند کے کم ہے۔